अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल, जहां हम आपके लिए लेकर आ गए हैं सिलसिला नॉवल मेरा सितमगर मेरा मसीहा की एपिसोड 18, जिसको आपके लिए तहरीर किया हुआ कुरैशी ने। तो फिर देर नहीं करते, जल्दी से चलते हैं नॉवल की तरफ। मगर उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करें, आइकॉन बटन दबाएं ताकि हमारी नई और म्यारी वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो फिर चलते हैं मेरा सितमगर मेरा मसीहा की एपिसोड 18 की तरफ। शाम का वक्त था। रेस्टोरेंट में इस वक्त खासी गहमा गहमी फैली हुई थी। बर्तनों की हल्की खटर-पटर की आवाज़ें और हर टेबल पर डेरा डाले दो लैला मजनू की सरगोशियों के बायस माहौल में मायने खेज खामोशी सी छाई हुई थी। ब्लैक जीन्स पर ब्लैक ही शर्ट के बाजुओं को कोहनियों तक फोल्ड किए जाज़िब नज़र चेहरे पर संजीदगी सजाए वो कितनी ही प्यासी नज़रों की तवज्जो का मरकज़ था। कुछ देर कबल ही वो सबके साथ सेल्फी वगैरह लेता, अब बिल्कुल फारिग सा एक अलग थलग सी टेबल पर बैठा उस दुश्मन जान की तलाश में था। मजबूत नजर आती कलाई पर बंधी राडो की टिक टिक चलती सुइयों पर वक्तन फवक्तन नजर दौड़ाता वो किसी का मुंतजिर दिखाई दे रहा था। इंतजार था कि बढ़ता ही चला जा रहा था, मगर दूसरी हस्सी को भी शायद दीवाने को तड़पाने में ज्यादा ही लुत्फ आता था। इस तरह भी किसी कैफियत में अब वो लोगों, खासकर लड़कियों की नजरों से जच हो गया था, जो अपने साथ आए बंदों को छोड़कर उसे ही देखकर आहें भर रही थीं। उफ, रमशा कहाँ रह गई हैं? वो झंझलाहट में मैसेज सेंड कर चुका था, मगर दूसरी जानिब से कोई जवाब मौसूल नहीं हुआ था। 5, 7, 10 मिनट गुजर चुके थे, मगर इंतजार सिर्फ इंतजार ही होता नजर आ रहा था। वो मायूस सा टेबल पर रखा अपना पी कैप और गाड़ी की कीज उठाता अब निकलने को था। जब ही सीढ़ियां चढ़कर ऊपर आती रिमशा से नजर जा टकराई थी, जो नजर मिलने पर रस्मी मुस्कुराहट का तबादला करती इसी टेबल पर आ गई थी। जावियार तमानियत भरी सांस खारिज करता वापस नशिस्त संभाल गया। बड़ी देर कर दी मेहरबान आते आते, वो आंखें चलाकर मायने खेस लहजे में बोला, जो हैंडबैग नीचे रखती अब बाकायदा तौर पर उसकी जानिब मुतवज्जा हुई थी। वो दरअसल ट्रैफिक बहुत था और मैं कभी घर से अकेले भी नहीं निकली, तो बस इसीलिए। वह सफाई अंदाज में बोली तो वो सर हिलाकर रह गया। चलें पहले ऑर्डर कर लें, बाकी बातें तो बाद में भी होती रहेंगी। वो वेटर को इशारा करता मेन्यू उसकी जानिब बढ़ा चुका था, जो नरमी से साइड कर गई थी। मैं ऑलरेडी काफ़ी लेट हूँ जाविया, प्लीज़ जिस ज़रूरी बात के लिए आपने मुझे बुलाया है पहले वो कर लें हम। वो कंधे उचकाता सर हिला गया। पहले ये बताइए कि फरियाल कहाँ गायब है? 2 दिन से मेरी कॉल ही नहीं उठा रही। वो ज़रा तफ्तीशी लहजे में बोला था। बताया तो था उसकी तबीयत ठीक नहीं है। रिमशा का लहजा खुश्क था। जाविया ने मशकूक अंदाज में उसके तासुरात देखे थे, जिसकी गुलाबी सी रंगत पर नेवी ब्लू रंग का जोड़ा खासा खिल रहा था। पुष्प पर खुले बालों को लटों को बार बार पीछे उड़सती वो दांतों तले लब दबा गई थी। मेरी तरफ से ज़रूर पूछेगा उसे। मैं परेशान हो गया था, क्योंकि वो मेरी कॉल तो लाजमी उठाती है। रिमशा ने नागवारी से पहलू बदला था। होटल की रूफ पर होने के बायस वहाँ ज़रा रोशनी कम थी, या फिर रात की चांदनी में रिमशा का चेहरा ज़्यादा दमक रहा था। जाविया को फ़र्क करना मुश्किल लगा था। दरअसल उसकी मंगनी हो गई है, तो जाहिर सी बात है कि अब उसके पास कहाँ वक्त है कि आप जैसे लोगों का नंबर उठाएगी। मुस्कुराते लहजे में वो बहुत कुछ जताना चाहती थी, जो फिलहाल जाविया के सर से गुजर गया था। ओ रियली, ये तो बहुत खुशी की खबर है। बहुत मुबारक हो आपको। वैसे मैं फरियाल साहिबा को बख्शूंगा नहीं, इतनी बड़ी खबर की पर्दादारी। मोहतरमा मंगनी शुदा हो गई और दोस्त को बुलाना तो दूर, बताना भी गवारा नहीं समझा। वो प्यार भरी खफगी से बोलता रिमशा के दिल में जलती आग को हवा दे गया। मिस्टर जाविया, क्या अब आप मुझे बताना पसंद करेंगे कि आपने मुझे यहाँ क्यों बुलवाया है? रिमशा ने दांत कचकचाए। रिमशा, मैं इस संडे अपने पेरेंट्स को आपके घर भेजना चाहता हूँ। वो संजीदगी से लहजे में उम्मीद समोए बोला था कि काश अब वो मना ना करे। देखिए रिमशा, अब मना ना करिएगा, क्योंकि मैं पहले ही आपके इनकार की वजह से काफ़ी मर्तबा मायूस हुआ हूँ, मगर अब ना कीजिएगा।
रमशा ने एक ट्रांस में उसकी आंखों में झांका था, जहां उसकी चमकती आंखों में मोहब्बत का जहां आबाद था। और अगर मैं इस बार भी ना कर दूं तो? उसने सवाल या आईब्रो उठाए थे। तो इस बार जाविया फारूकी आपके इनकार को किसी भी खातिर में नहीं लाने वाला, वो भी मुस्कुराती आंखों से बोला था। रमशा के अंदाज आज कुछ बदले बदले से थे। मेरे ख्याल से मुझे आए काफ़ी देर हो गई है, अब मुझे निकलना चाहिए। अलबत्ता मैं संडे को आपके पेरेंट्स का वेट करूंगी। रमशा भी तेजी से बोलती उसे भौचका कर गई थी। सच में? यार मतलब तुम सच बोल रही हो ना? जाविया झट जरा आगे को होकर बैठा था। उसके जज्बातीपन पर रमशा ने मुस्कुराहट रोकी थी। यकीन नहीं आता तो क्या यकीन दिलाऊं? वो पलकें झपकती मासूम बनी। वो बेयकीनी किसी कैफियत में सर हिला गया। रमशा ने झट एक जोरदार अंदाज में उसके हाथ पर चुटकी भर ली थी। आह! जाविया को एक बार फिर खुशगवार हैरत ने अपनी लपेट में लिया था। ओ माय गॉड, थैंक यू सो मच यार, वो मोहब्बत से लबरेज अंदाज में मशहूर हुआ। खैर मैं निकलती हूँ, अब आपकी अगली मुलाकात बाबा और भाई से होगी। अगर उन्होंने पास कर दिया तो मेरी तरफ से भी हाँ ही समझें। वो झट बैग उठाकर उठ खड़ी हुई, जबकि वो उसे रोकता ही रह गया। फिर जल्दी से कीज उठाता उसने उसके पीछे भागा था। अपनी अपनी कार में बैठते वो दोनों ही किस्मत के लिखे से अनजान अपनी आइंदा जिंदगी को लेकर खुशगवार ख्वाब सजाने लगे थे। चेहरे पर छाई पसमुर्दगी, भारी होती मुस्कान, चेहरे पर आया बेजारी और तबीयत में छाई उदासी उसके दिल का हाल चीख चीख कर बयान कर रही थी। तबीयत के बोझलपन के बाइस वो कल से रूम से बाहर ही नहीं निकली थी और ना ही निमिषा को एक बार भी उसकी खैरियत पूछने की तौफीक हुई थी। वो बेड क्राउन से टेक लगाए पलकों की चिलमन गिराए शर्जील अहमद को सोच रही थी। वो अक्खड़ मिजाज शहजादा, संजीदा सा रहने वाला बारोब शख्स, न जाने क्यों उसकी शौक सी तबीयत का इस कदर दीवाना था, जबकि उसके दिल में जो घर बनाए बैठा था वो तो उसकी बहन जैसी दोस्त को दीवानगी की हद तक चाहता था। फरियाल, वो अपनी माँ के रूम में दाखिल होने पर चौंकी। जी मामा, वो उठ बैठी थी। तबीयत कैसी है बेटा? वो उसका उदास मुरझाया हुआ सा चेहरा देखकर तफ्तीश भरे लहजे में बोली। बेहतर है फरियाल, उनकी आवाज़ में परेशानी वाज़ेह थी। उसने सवालिया नज़रों से उनकी जानिब देखा, जिनकी खोशी हुई निगाहें उसकी के चेहरे का तवाफ कर रही थीं। बेटा, तुम हमारे फैसले से खुश तो हो ना? उन्हें एक खटका सा हुआ था। जी मामा, मैं बहुत खुश हूँ। आपको क्यों लग रहा है कि मैं खुश नहीं हूँ? उनका हाथ थाम कर वो मुस्कुराने की सही करने लगी थी। मुझे पूरी उम्मीद है कि तुम हमें मायूस नहीं करोगी। हमने तुम्हारे मुस्तकबिल के हवाले से जो भी फैसला लिया है वो बेहतर ही है बेटा। फरिया नरमी से मुस्कुराई तो वो उसकी फितरी झिझक समझती मुतमईन हो गई। ओह देखो, बातों बातों में भूल ही गई कि शर्जील के वालिदैन नीचे आए बैठे हैं, तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं। वो याद आने पर सर पर हाथ मारती जल्दी से उठी थी। उफ मम्मा, अभी मैं किसी से मिलना नहीं चाहती। वो मासूम सी सूरत बनाकर गोया हुई तो वो आंखें दिखा गई। फरियाल, बस 10 मिनट बैठ कर आ जाना, वैसे भी वो स्पेशली तुमसे मिलने आए हैं। अब ऐसा अच्छा थोड़ी लगता है। वो मुंह बनाकर उठी थी। चलो जल्दी से नीचे आ जाओ, मैं इंतजार कर रही हूँ। फरियाल एक गहरी सांस भरती अलमारी से कपड़े लेती ड्रेसिंग रूम में बंद हो गई थी। मिस्टर एंड मिसेस अहमद मंगनी और रिश्ता तय होने की खुशी में ढेरों तहाइफ और मिठाइयाँ शुगन के तौर पर अपने साथ ले आए थे। खालिद साहब और फायजा बेगम उनकी इस कदर मोहब्बत पर और बेटी के नसीब पर खुशी से फूले नहीं समा रहे थे। वो सब बातों में मसरूफ थे, जब भी बातों का रुख शर्जील और फरियाल की शादी की जानिब मुड़ गया। ड्राइंग रूम में मौजूद अफराद के चेहरों पर सानिया बेगम की इस कदर गैर मुतवक्का बात पर परेशानी के तासुरात नुमायां हुए थे। सानिया, आपकी बात ठीक है, मगर इतनी जल्दी शादी? वो ज़रा परेशानी से गोया हुई तो सानिया धीरे से मुस्कुराई। खालिद साहब, जब दोनों बच्चों की बाहिमी रजामंदी के तहत मंगनी हो गई तो फिर फ़र्ज़ अदा करने में देर किस बात की है? और दोनों बच्चे जितनी जल्दी जायज़ रिश्ते में बन जाएं उतना ही बेहतर है। फराज साहब के जवाब पर वो ज़रा मखमसे का शिकार हुए थे। आपकी बात ठीक है, मगर शादी की कुछ तैयारियां होती हैं। आप कम से कम हमें 3 माह का वक्त तो दें। फराज साहब तो गोया हथेली पर सरसों जमाना चाह रहे थे।
جبھی خالد صاحب نے بیچ کا راستہ نکالا تھا۔ ارے نہیں بھائی صاحب، 3 ماہ تو بہت ہوتے ہیں، اب ہم مزید انتظار نہیں کر سکتے، بس جلد از جلد فریال کو اپنی بیٹی بنانا چاہتے ہیں، ثانیہ جھٹ سے بولی تھی۔ اور ویسے بھی آج کل سب کچھ ریڈی میڈ مل جاتا ہے، ہم نے کون سا کروڑوں کا جہیز لینا ہے، اللہ کا دیا سب ہے ہمارے پاس، ہمیں تو بس ہماری بیٹی فریال چاہیے۔ فراز صاحب کی محبت پر وہ دونوں ہی ممنون ہوئے تھے۔ بس ڈن ہو گیا، اگلے مہینے کی 7 تاریخ کو سادگی سے نکاح کر لیتے ہیں اور 2 دن بعد رخصتی۔ ولیمے کے گرینڈ فنکشن میں سب مہمانوں کے گلے شکوے ختم ہو جائیں گے، وہ تو گویا پہلے ہی سب طے کر چکے تھے۔ چلیں بھابھی، جیسا آپ لوگوں کو ٹھیک لگے۔ ایک نظر میں فائزہ سے مشورہ کرتے وہ شادی کی تاریخ بھی طے کر چکے تھے۔ جب ہی بیگنی رنگ کے شلوار قمیص کے ساتھ سلیقے سے دوپٹہ لیے فریال کی وہاں آمد ہوئی تھی۔ السلام علیکم آنٹی انکل، وہ دونوں ہی فریال کو دیکھ کر کھل اٹھے تھے۔ وعلیکم السلام بیٹا، کیا ہو گیا، طبیعت کیسی ہے باپ کی؟ ثانیہ بیگم جھٹ اٹھ کر اس کا ماتھا چومتی پیار سے بولی۔ فریال دھیرے سے مسکراتی ساتھ ہی نشست سنبھال گئی تھی۔ ٹھیک ہوں آنٹی اب تو۔ فائزہ بیگم اور خالد صاحب کے لبوں سے مسکراہٹ ہی جدا نہیں ہو رہی تھی۔ بس جلدی جلدی ٹھیک ہو جاؤ، پھر شادی کی تیاریاں کرنی ہیں، آپ نے سب اپنی پسند کا لینا ہے۔ ثانیہ بیگم کی بات پر اس نے چونک کر نظریں اٹھائی تھیں۔ بس بیٹا، وقت کم ہے اور مقابلہ سخت ہے، بس اب آپ جلدی سے ہمارے گھر آنے کی تیاری کر لیں۔ فراز صاحب کی مسکراہٹ پر فریال کی سماعتوں میں شرجیل کا گمبھیر لہجہ گونج گیا تھا۔ مستقبل کو سوچ کر اسے عجیب سی گھبراہٹ ہونے لگی تھی، اور یوں ہی ہنستے مسکراتے ایک اور شام اپنے اختتام کو پہنچی تھی۔ شام ڈھل کر رات میں تبدیل ہو گئی تھی۔ دورانی مینشن میں اس وقت تمام تر افراد رات کے کھانے کی میز پر موجود ہلکی پھلکی باتوں میں بھی مصروف تھے۔ جب ہی کھانے سے ہاتھ روکتی، سائمہ بیگم نے فریال کی شادی کا تذکرہ چھیڑ دیا تھا۔ ابھی شام میں فائزہ بھابھی فریال کی منگنی اور شادی کی ڈیٹ فکس ہونے کی خوشی میں مٹھائی لے کر آئی تھیں۔ ان کے لہجے میں اب ناگواری در آئی تھی۔ جہاں رمشا اور محمود صاحب چوکے تھے، وہیں دوسری جانب حیدر کا منہ میں جاتا چاولوں سے بھرا چمچ ہوا میں ہی معلق رہ گیا تھا۔ واٹ؟ اتنی جلدی؟ ابھی 2 دن پہلے ہی تو منگنی ہوئی تھی، رمشا نے حیران کن لہجے میں قیاس کیا تھا۔ ہاں، بھابھی یہی بتا رہی تھیں کہ ثانیہ اور فراز صاحب جلد از جلد اسی ماہ میں بارات لانا چاہ رہے تھے، تو انہوں نے بھی حامی بھر لی۔ وہ بے نیازی سے بولتی کندھے اچکا گئیں۔ تعجب ہے، اب ایسی بھی کیا جلدی تھی؟ رمشا کو برا لگا تھا۔ جلدی کی کیا بات ہے بیٹا، اور بھلا نیک کام میں دیری کیسی؟ وہ تمام افراد تو اپنی اظہار رائے دینے میں مصروف تھے، جبکہ حیدر کو ارد گرد کی آوازیں سنائی دینا بند ہو چکی تھیں۔ کان سائیں سائیں کر رہے تھے، گویا کوئی بہت سا بوجھ اسے اپنے دل پر آتا محسوس ہوا تھا۔ نگاہوں کے سامنے شرجیل کی ہمراہی میں فریال کا مسکراتا ہوا چہرہ گھوم گیا تھا۔ چمچ پر انگلیوں کی پکڑ سخت سے سخت ہوئی تھی۔ وہ بغیر کسی کی پرواہ کیے بغیر ایک جھٹکے سے پلیٹ پیچھے کو دھکیلتا تن فن کرتا میز چھوڑ کر جا چکا تھا۔ اس کا غیر متوقع رویہ سب کے لیے شدید حیرت کا باعث تھا۔ اسے کیا ہوا؟ سائمہ بیگم نے اچنبھے سے رمشا کو دیکھا، جو خود حیران و پریشان سی تھی، جبکہ محمود صاحب کا دماغ کسی اور ہی نکتے پر سوچ و بچار میں مصروف تھا۔ سردیوں کی سرد ترین رات تھی، سڑکوں پر رش نہ ہونے کے برابر تھا۔ ایسے میں جلتے دل اور خود میں برپا اشتعال کو زائل کرنے کے لیے وہ گاڑی لے کر نکل آیا تھا۔ کافی دیر تک سڑکوں پر گاڑی دوڑاتا رہا تھا۔ جب غصہ ذرا کم ہوا اور حواس قابو میں آئے تو سب سے پہلا ارادہ فریال سے ملاقات کا ہی کیا تھا۔ پچھلے 2 دن سے حالات ایسے ہو گئے تھے کہ وہ چاہ کر بھی ملاقات نہیں کر سکا تھا۔ سب اتنا آنن فانن ہوا تھا کہ مزید کچھ سوچنے سمجھنے کا موقع ہی نہیں مل سکا تھا۔ کار پارک کرتا وہ سیدھا انصاری ہاؤس آیا تھا، جہاں رات کے کھانے سے فارغ ہونے کے بعد اب چائے کا دور چل رہا تھا۔ وہ سیدھا عادل کے پاس ہی آیا تھا، مگر ساتھ بیٹھے فائزہ اور خالد صاحب کو دیکھ کر اسے اپنے قدم روکنے پڑے تھے۔ ارے حیدر بیٹا، آج کیسے راستہ بھول گئے آپ ہمارے گھر کا؟ خالد صاحب نے اسے دیکھ کر مسکرا کر پیار بھرا طنز کیا تھا۔
بس انکل، مصروفیات ہی ایسی نہیں. آپ بتائیے کیسے ہیں؟ وہ انہی سے گپ شپ میں مصروف ہو گیا تھا، جبکہ وہ دشمن جاں کہیں نظر ہی نہیں آ رہی تھی. خالد صاحب کے پاس 2 گھڑی بیٹھنا اس کے لیے محال ہو گیا تھا. فائزہ کسی کام کی غرض سے اٹھ کر کچن میں چلی گئی تھیں. بس بیٹا، فریال کی شادی کے بعد اب عادل کی بھی شادی کریں گے. آپ ذرا یہ بتائیں، رمشا بیٹی کے لیے کوئی رشتہ دیکھا آپ لوگوں نے؟ خالد صاحب کی اس قدر اچانک استفسار پر حیدر اور عادل دونوں ہی چونکے تھے. نہیں انکل، ابھی تو نہیں. پتہ تو ہے آپ کو، اگر ایسا کچھ ہوتا تو بابا سب سے پہلے آپ سے مشورہ کرتے. وہ نہ چاہتے ہوئے بھی طنز کر گیا تھا، جو کسی نے محسوس کیا ہو یا نہ کیا ہو، مگر سیڑھیاں اترتی فریال کو واضح محسوس ہوا تھا. لو، فریال بیٹی بھی آ گئی. خالد صاحب سر ہلا کر رہ گئے تھے. اب جو بھی بات تھی وہ محمود صاحب سے ہی کرنے کا ارادہ رکھتے تھے. جبھی ان تینوں کو وہاں اکیلا بیٹھا چھوڑ کر وہ اپنے کمرے میں چلے گئے تھے. یاد آ گئی تمہیں ہماری؟ فریال نے آتے ہی طنز کیا تھا، جبکہ حیدر نے خاموش نظروں سے دیکھا تھا. وہ چاہ کر بھی نہیں مسکرا سکا تھا. کیسی ہو؟ نگاہیں پھیر کر متوازن لہجے میں دریافت کیا گیا تھا. یار حیدر، بابا کی رمشا والی بات کو زیادہ سیریس نہ لینا. میں ایسا نہیں چاہتا. تم میرے دوست ہو یار، اس لیے پہلے ہی تمہیں باخبر کرنا چاہتا ہوں. ویسے بھی رمشا کو میں اپنی بہنوں کی طرح سمجھتا ہوں. فریال کوئی جوابی کارروائی کرتی، اس سے قبل ہی عادل اس کی بات کاٹ گیا. فریال نے ایک سکھ بھری سانس خارج کی تھی. جانتا ہوں یار، بے فکر رہو، حیدر نے مطمئن کیا. چلو تم دونوں بیٹھو، گپ لگاؤ. میں اپنے روم میں جا رہا ہوں، آفس کا کچھ کام نپٹانا ہے. وہ سر ہلا کر رہ گیا، جبکہ فریال اس کی مخالف سمت میں برجمان ہو گئی. شادی کی تاریخ طے ہو گئی، مبارک ہو بہت بہت، حیدر نے خشک لہجے میں کہا تھا. فریال کو لگا شاید وہ رمشا کی وجہ سے اس سے ایسے بات کر رہا ہے. اسے شدید دکھ نے آن گھیرا تھا. تھینک یو. ویسے تمہاری بہن کو ذرا بھی توفیق نہیں ہوئی آنے کی؟ حیدر نے اس کے شکوے پر ناسمجھی سے دیکھا. اب یہ نہ کہنا کہ تم دونوں ابھی تک ناراض ہو کر بیٹھی ہوئی ہو. وہ اپنی سوچ کے مطابق قیاس لڑاتا بیزاری سے گویا ہوا. میں نہیں، تمہاری بہن. فریال کا غصہ ہنوز برقرار تھا. اچھا خیر، مجھے تم سے کچھ ضروری بات کرنی تھی. اس نے تمہید باندھی تھی. کہیں تم اپنی شادی کا سرپرائز تو نہیں دینے والے ہمیں؟ فریال نے ایک دم شوخی سے کہا تھا. حیدر نے ناراض نظروں سے گھورا تو وہ جھٹ سیدھی ہوئی. اچھا سوری. حیدر نے ذرا گلا کھنکار کر باقاعدہ طور پر اسے بات کرنے کی ٹھان لی تھی. کیا شرجیل احمد اور تمہاری پسند کی شادی ہو رہی ہے؟ وہ بہت ناپ تول کر بولا تھا. دل نے شدت سے دعا کی تھی کہ وہ اس کے خود ساختہ مفروضے سے انکاری ہو جائے. ہاں. فریال کو لگا کہ شاید یہ سوال رمشا کا تھا. اسے شدید رنج ہوا تھا کہ وہ ابھی تک اس کی طرف سے دل میں بدگمانی لیے بیٹھی تھی. مطلب یہ رشتہ تمہاری رضامندی سے ہو رہا ہے؟ حیدر کے لہجے میں ٹوٹے کانچ کی سی چبھن تھی. فریال دوست کی بے اعتباری میں گھری اس کا ٹوٹا ہوا لہجہ محسوس ہی نہیں کر پائی تھی. آف کورس حیدر، اور تم اتنا حیران کیوں ہو رہے ہو؟ کیا رمشا نے تمہیں بتایا نہیں؟ میں اور شرجیل تو کافی عرصے سے ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں. فریال کا لہجہ جتاتا ہوا تھا، جبکہ وہ جو 2 دن سے ڈھیروں الفاظ ترتیب دے چکا تھا اسے اپنے پاس لفظوں کی قلت ہوتی محسوس ہوئی تھی. شادی کی ڈیٹ کون سی ڈیسائیڈ ہوئی؟ حیدر کی آنکھوں میں جلن سی مچنے لگی تھی. اس ماہ کی 10. جب منگنی ہو گئی تو شادی کو مزید کیا لٹکانا. میں نے اور شرجیل نے بھی یہی ڈیسائیڈ کیا تھا کہ ہم جلد ہی شادی کریں گے. وہ حیدر کی دلی حالت سے انجان رمشا کی طرف سے بدگمان بس بولے جا رہی تھی، جبکہ اس کی برداشت کی بس ہو گئی تھی. بہت مبارک ہو تمہیں فریال. میرے خیال سے مجھے چلے جانا چاہیے کیونکہ اب بہت دیر ہو چکی ہے. وہ سپاٹ مگر بکھرے سے لہجے میں نہ جانے اسے کیا جتانا چاہتا تھا، مگر وہ ہوش میں ہوتی تو ہی حیدر درانی کے لہجے سے ٹپکتی چاہت کو محسوس کرتی. حیدر درانی کسی ہارے ہوئے جواری کی مانند انصاری ہاؤس میں اپنی محبت کو ہمیشہ کے لیے اپنے دل میں دفن کرتا وہاں سے نکل آیا تھا، اس بات سے انجان کہ وقت بڑا ہی ظالم تھا. وہ بہت جلد لوٹ کر آنے والا تھا. وقت کو جس انداز میں پلٹنا تھا
اگر اس بات کی خبر حیدر درانی کو ابھی ہو جاتی تو وہ شاید وقت کی رفتار کو اپنی مطابق پلٹ دیتا، مگر ناآشنائی کسی عظیم دولت سے کم نہیں ہوتی۔ جی فرینڈز، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ اگر آپ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ آنے والی ایپیسوڈز میں کیا ٹویسٹ آنے والے ہیں تو جڑے رہیے گا کلاسک انٹرٹینمنٹ کے ساتھ۔ بہت جلد ایک نئی ایپیسوڈ آپ کے لیے لے کر آئیں گے۔ تب تک کے لیے ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔